गंगा और ब्रह्मपुत्र। डेक चेयर पर जरा आगे को झुका हुआ नौजवान मुस्तरिफ सरगोशी में कह रहा था। हमने रोपोशी से बाहर आने के बाद तुमको इतने खत लिखे, हर तीसरे रोज, हर हफ्ते, हर पते पर इतने तार दिए, इतने संदेशे भिजवाए, तुमने एक का, हद है, एक खत का जवाब न दिया। हमारी शदीद परेशानी का भी तुम्हें ख्याल न आया। हमें तरह तरह के अंदेशों ने बदहवास कर दिया था। शायद तुम पकड़ी गई हो, शायद बनोए बाबू ने तुम्हें गाँव भेज दिया हो, शायद जबरदस्ती तुम्हारी शादी कर दी गई हो। फिर ओनल के जरिए मालूम हुआ कि तुम खैरियत से हो। उसके बाद तुम्हारे चुप साथ लेने की वजह बिल्कुल समझ में नहीं आई। हमारी अक्ल हैरान है। चंद लहजों के वक्फे के बाद नौजवान ने फिर कहना शुरू किया। हमारी अक्ल हैरान है कि तुमने ये रवैया क्यों अख्तियार किया। नाराज हो तो सिर्फ 2 सत्रों में नाराजगी की वजह ही बतला देती। हमने बार बार तुम्हें लिखा, किसी वजह से खफा हो गई हो तो बतला दो और माफ कर दो। आखिर ये तुमको हुआ क्या। नीम तारीख और सुनसान डेक के सिरे पर सिर्फ सिगरेट की रोशनी चमकती रही। डेक का फर्श भीगा हुआ था। कुछ दूर पर एक खल्लासी एक बेंच पर महुए ख्वाब था। हम शुरू शुरू में तफसील से तुम्हें कुछ नहीं लिख सकते थे। सिगरेट एक झटके से पद्मा में जा गिरा। पिछली जुलाई से, खुलना की उस अंधेरी रात से लेकर नवंबर दिसंबर तक हम इधर उधर रोपोश रहे। सुंदरबन में तुमसे मुलाकात की उस खतरनाक एडवेंचर के बाद हम बहुत मोहतात हो गए थे। इसलिए तुम्हें कोई दो हरफी पैगाम भी न भिजवा सके और इतने मसरूफ रहे कि गमे जाना के मुतालिक सोचने की मोहलत ही न मिली। देवली वालों को दिसंबर में रिहाई हासिल हुई और हम किधर देख रही हो। क्या हमारी आवाज़ भी नागवार है। दिया सलाई का मुख्तसर सा शोला लपका, दूसरा सिगरेट, ज़्यादा मुस्तरिब आज़ुर्दा लहजा। क्या तुम इसलिए खफा थी कि हम दिसंबर के बाद तुमसे मिलने बंगाल न आ सके। हमें मालूम न था वल्लाह कि तुम इस कदर दीवानी लड़की हो। दूसरा सिगरेट भी 3-4 कश के बाद अंधेरे मुहीब दरिया में जा गिरा। अगर हमें एक ज़रूरी काम से अचानक यहाँ ना भेजा गया होता तो शायद अब भी ना आ सकते। क्या तुम दूसरे ग्रुप से जा मिली हो। इस वजह से मुझे बगैर ट्रायल के आग कर दिया। ये क्या बचपना है। जहाज़ नरम रुई से आगे बढ़ता रहा। क्या मुझे तुमसे खफा नहीं होना चाहिए। मेरे साथ ये रवैया अख्तियार करने की आखिर वो डैम यू। तीसरे सिगरेट के लिए माचिस जलाने की कोशिश, मगर माचिस सिली हुई थी। क्या तुमको किसी और से, किसी और, कोई और। जरा कांपते हुए हाथ माचिस की डिब्बा भीतर या बुर्द हुई। शट अप। दूसरी डेक चेयर पर बैठी हुई लड़की ने यकलख्त तिलमिलाकर जवाब दिया। वो और आगे झुका, लड़की की शक्ल ध्यान से देखी और आहिस्ता से मुस्कुराया। शुक्र है। क्या शुक्र है। वो बिल्ली की तरह गुर्राई। दरिया पर तेज हवा चल रही थी। लड़की ने सर्दी की वजह से कंधे सिकोड़ कर साड़ी साड़ी का आंचल जिस्म से अच्छी तरह लपेटा। नौजवान ने खादी रेशम की चादर ओढ़ रखी थी। उसने चादर उतार कर लड़की के कंधों पर डाली। लहजे भर के तवक्कुफ के बाद बड़ी नरमी और एहतियात से लपेट दी। लड़की जरा सा कपकपाई। बेचारी, बेवकूफ, नालायक बच्ची। आपको आपको सर्दी लग जाएगी, लड़की ने धीरे से कहा। तुमसे मतलब। मर गए तो शहीद मोहब्बत कहलाएंगे। कसम खुदा की। 3 साढ़े 3 साल से क्या थियोरेटिकल इश्क चल रहा है। ला खौल वला कुव्वत। क्रूक 420, धोखेबाज। बीए पास कर लिया। नौजवान ने फिर बात की। कर लिया। फर्स्ट डिवीजन। जी। अरे वाह, शाबाश, मुबारक हो। तो अब गोया तुम्हारी शादी का इश्तिहार अखबारों में दिया जा सकता है। उसने खंखार कर कहा। बीए पास, उमूरे खानादारी में माहिर, राबिंद्र संगीत की उस्ताद, कायस्थ कन्या। लड़का बरसरे रोजगार होना जरूरी है। कम अज कम पीसीएस को तरजीह दी जाएगी। कमीना, बेहुदा, लोफर। वो उठने लगी। नौजवान ने उसका हाथ पकड़कर उसे फिर कुर्सी पर बैठा दिया। आप अब कहीं भाग कर नहीं जा सकती। आपका दिमाग खराब है, लड़की ने आहिस्ता से कहा और फिर उठने लगी। ये तुम भागी कहाँ जा रही हो। अब्दुल कादिर जाली के उधर चौकन्ने बैठे हैं। अगर आपकी इस, क्या कहना चाहिए, बेतकल्लुफ़ी पर उनकी नज़र पड़ गई। पिछले साल लगभग इसी मौसम में आप कहाँ तशरीफ़ रखती थीं, गालिबन याद हो।
لیکن زیادہ شدید قسم کا ایمنیسیا لاحق ہو گیا ہے تو ایک مرتبہ حماقت کی تھی، اب دوبارہ نہیں ہوگی۔ خیال آتا ہے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تم واقعی بدل گئی ہو؟ جی ہاں۔ اب وہ خاموش ہو گیا۔ شاید قصہ واقعی ختم ہو چکا ہے، 1 سال بہت لمبا عرصہ ہوتا ہے، یا شاید محبت ختم ہونے کی کوئی منطقی وجہ نہیں ہوتی۔ میں بیکار اس لڑکی کا تعاقب کر رہا ہوں، یہ وہ لڑکی ہی نہیں ہے۔ کئی منٹ گزر گئے، اچانک وہ بولی، آپ آپ کو کس طرح معلوم ہوا کہ آپ نے آخر اس جہاز پر مجھے کیسے پکڑ لیا؟ وہ خوش ہو گیا، نہیں، یہ وہی لڑکی ہے، ابھی کچھ نہیں بدلا۔ کس طرح پکڑ لیا؟ اس نے بشاش لہجے میں جواب دیا، اس طرح کہ میں ڈھاکے میں سیدھا آپ کے گھر پہنچا جو سنسان پڑا تھا، چکر کاٹ کر شاگرد پیشے کی طرف گیا۔ وہاں آپ کی ریاست کے مینیجر مولوی عبدالقادر کی اہلیہ نے ضروری معلومات فراہم کی کہ بچے کوئی مترا بابو ہیں، ان کے یہاں گئے ہوئے ہیں۔ آپ کسی خاندانی شادی کے لیے عبدالقادر کے ہمراہ فرید پور تشریف لے گئی ہیں اور فلاں تاریخ کو عبدالقادر کے ساتھ ہی واپس آ جائیں گی، کھوکھو کی بیماری کی وجہ سے۔ چنانچہ میں نے فلفول فرید پور کا ٹکٹ کٹایا۔ میں فرید پور کے لوگوں سے واقف ہوں، آپ کی پشی ماں کے گھر والوں کو بھی جانتا ہوں۔ یہاں چپکے سے پتہ لگانا بہت آسان تھا کہ کس روز کس وقت نارائن گنج کے لیے روانہ ہو رہی ہیں، چنانچہ اسی جہاز کا ٹکٹ اس ناچیز نے بھی خرید لیا۔ باقی حالات آپ پردہ سیمی پر خود ملاحظہ فرمائیں۔ آپ ڈھاکے میں میرا انتظار کر سکتے تھے؟ نہیں کر سکتے تھے، آپ کے سلسلے میں ہم منطقی نہیں ہیں۔ دونوں دھندلے سائے ساکت بیٹھے رہے، چاروں طرف بادل اور دریا ایک ہو گئے تھے۔ ڈیک چیئر سے کچھ دور لمبی سفید داڑھی والا مسلمان بوڑھا کپتان اپنے کھلے کیبن کے سامنے جنگلے پر جھکا کھڑا تھا۔ اس کے نزدیک لگی ہوئی بے حد طاقتور سرچ لائٹ نے دریا کو حد نظر تک روشن کر رکھا تھا۔ روزی کیسی ہے؟ کچھ دیر بعد نوجوان نے دریافت کیا۔ روزی؟ محمود دا؟ یہ سب لوگ آپ کو نہیں معلوم؟ ہاں، سریندر نے ڈھاکے میں مجھے بتایا۔ ان لوگوں کو سمجھایا نہیں جا سکتا۔ اس نے گہری سانس لی۔ اچھا، کہیں سے ماچس لے کر آؤ؟ کس مزے سے حکم چلاتے ہیں، میں کنیز ہوں ان کی زرخرید چرنوں کی داسی، کتنے ہی کامریڈ بن جائیں۔ اصلیت میں رہیں گے وہی نہ خالص ہندوستانی لارڈ اینڈ ماسٹر۔ میں نے لاتی ماچس واچس۔ ارے بھائی، ذرا بھاگ کر ایک ماچس لے آؤ کہیں سے، عبدالقادر میاں سے مانگ لو، وہ ضرور بیڑی پیتے ہوں گے۔ میں ان سے جا کر کہوں کہ ذرا دیا سلائی دینا، جو میرے ایک عزیز دوست کو چاہیے جو مجھے بھگا لے جانے کا پروگرام بنا رہے ہیں۔ جب تم عنقریب انشاءاللہ بھاگو گی تو بنوئے بابو لا محالہ یہی شبہ کریں گے کہ ان کے ذریعے ہی تم ایک میاں بھائی کے ساتھ اڑن چھو گئی۔ اس خیال میں بھی نہ رہیے گا، عبدالقادر میاں میں انتہائی فیوڈل وفاداری ہے، وہ آپ کے مولوی ابوالہاشم نہیں ہیں۔ دفتن وہ چپ ہو گئی۔ وہ ہم نے ایک سہانا ناقابل یقین خواب دیکھا تھا نا؟ ہاں، لڑکی نے آہستہ سے کہا۔ کچھ دور پر فوجیوں سے لدا نیم تاریک اسٹیمر گزر رہا تھا۔ عجیب بات ہے، لڑکی نے پھر جلدی سے موضوع تبدیل کیا۔ جب کامریڈ رندھیر کا بیان چھپا پہلی بار، یہ جنگ اب عوامی جنگ ہے، تو یہ قوم پرست اتنی شدت سے پارٹی کے خلاف کیوں ہو گئے، خصوصاً روزی؟ وہ تو بہت ہی امیچور نکلی۔ میں نے اسے کئی بار سمجھایا کہ آپ نے ایک بار لکھا تھا نا خط میں کہ کمیونسٹ انٹرنیشنل اس بے جگری سے فسطائیت اور فاشزم کا مقابلہ۔ بہت خوب، آپ کا جواب نہیں، ہماری عرضیوں کے ذریعے آپ اپنے دوستوں کو ایجوکیٹ کرتی ہیں، مگر ہمیں 2 سطریں لکھنے کی آپ نے زحمت گوارا نہ کی۔ اب بھائی ہمیں یقین ہو گیا کہ تمہارے دماغ کی ایک چول ضرور ڈھیلی ہے۔ کمال ہے، لڑکی نے مزید گڑبڑا کر بے حد سنجیدگی سے سیاسی گفتگو جاری رکھی۔ 8 تاریخ کو کانگریس بھی سی پی آئی سے علیحدہ ہو گئی، حالانکہ پنڈت نہرو ہی تھے جنہوں نے سب سے پہلے فاشزم کے خطرے کو پہچانا تھا۔ لڑکی نے اس انداز میں بات ختم کی گویا اخبار کا ایڈیٹوریل پڑھ رہی تھی، پھر اس نے چہرہ پھیر کر بے نیازی سے دریا کی طرف دیکھنا شروع کر دیا۔ جی ہاں، آپ بالکل صحیح فرماتی ہیں، میں دیکھتا ہوں کہ آپ کی سیاسی سوجھ بوجھ اور بالغ نظری ترقی پر ہے۔
دریا کی متلاطم لہریں اسٹیمر سے ٹکرایا کی کبھی کبھی پانی کی چھینٹیں اڑ کر اوپر آ جاتی تھیں۔ لڑکی کے بال بھیگ گئے، رات تیزی سے ختم ہو رہی تھی۔ نوجوان نے گھبرا کر گھڑی پر نظر ڈالی۔ دفتن لڑکی نے سوال کیا، آپ یہاں کس کام سے آئے ہیں یا راز کی بات ہے؟ نہیں، کوئی راز کی بات نہیں ہے، ہمیں پروونشل مسلم لیگ کے لیڈروں سے بات چیت کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ مسلم لیگ؟ نواب قمرالزماں چودھری۔ ارجمن جہاں جہاز دریا کی گدلی موجوں پر ڈولنے لگا، اس کے انجن کی آواز ایک دم اونچی ہو گئی، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے۔ جیوتی دا، روزی، محمود دا، یہ سب بھی مجھ سے بے حد خفا تھے۔ روزی نے تو مجھے غدار اور ٹولی کہا، حد ہے، تم نے ان کا ساتھ کیوں نہ دیا؟ تم تو دنیش بابو کی بھتیجی ہو۔ آپ نے جو اتنی سختی سے منع کر دیا تھا۔ کب؟ اپنے پچھلے خط میں۔ مائی گوڈنس، لڑکی نے اور زیادہ ہڑبڑا کر سر جھکا لیا، حالانکہ مجھے اتنی شرمندگی سی تھی کہ میں کاکا کو لیٹ ڈاؤن کر رہی ہوں۔ مائی گوڈنس، نوجوان نے دہرایا، پھر اس نے آگے جھک کر پوچھا، اب بتلا دو ہم سے کیوں خفا تھی، ہمارے خطوں کا جواب کیوں نہیں دیتی تھی؟ وہ اٹھ کھڑی ہوئی، نوجوان بھی اٹھا اور چاروں طرف نظر ڈالی۔ اس پرسکون جہاز کو دیکھ کر کون کہہ سکتا ہے کہ اس وقت سارے دیس میں آگ لگ رہی ہے، اس نے ملول آواز میں کہا۔ لڑکی جا کر سرچ لائٹ کے نزدیک کھڑی ہو گئی، وہ بھی اس کے برابر آ گیا۔ شاید میں بزدل ہو گئی ہوں، لڑکی نے آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ وہ خاموش رہا۔ سرچ لائٹ دریا پر روشنی کا ایک اور دریا بہا رہی تھی۔ آپ کتنے دن رہیں گے؟ پتہ نہیں، جتنے دن بھی لگ جائیں۔ معاملات کافی گنجلت ہیں، مسلم لیگ ایک عوامی تحریک بن چکی ہے، اس کی نئی طاقت کو نظر انداز کرنا حماقت ہوگی۔ بوڑھے ناخدا نے کان کھڑے کیے اور ذرا نزدیک ہو کر دلچسپی سے بات سننے لگا۔ وہ ایک دفعہ مڑ کر نوجوان کو دیکھا، نوجوان نے مسکرا کر اسے السلام علیکم کہا اور بات جاری رکھی۔ بنگال مسلم اکثریت کا صوبہ ہے، یہاں کی مسلم جنتا پروگریسو لیڈرشپ کی منتظر ہے۔ نواب لوگ تو پروگریسو لیڈر نہیں ہیں۔ پروگریسو لیڈرشپ ہماری ہوگی، ہمیں لیگ کے قریب آنا ہوگا۔ یہ پیشن گوئی آج اگست 42 کی اس رات کر رہا ہوں، گرہ میں باندھ لو۔ نواب قمرالزماں، یہ ارجمند منزل جائے گا، ارجمند منزل جائے گا۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ ریلنگ پر جھک کر نیچے لہروں کو تاکنے لگی۔ پچھلے سال جولائی کی اس رات سری سدن میں جو وعدہ میں نے اپنے آپ سے کیا تھا اس پر قائم نہ رہی۔ اسے چکر سا آ گیا، اس نے جنگلہ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ جنگلے کا لوہا بالکل یخ تھا۔ میں نے ساری رات اس سے باتیں کرنے میں گزار دی۔ اب نہیں، اب کچھ نہیں، اب آئندہ بالکل پہچان کر نہ دوں گی۔ آخر سال بھر تک کس مضبوطی اور بے جگری سے اپنے وعدے پر قائم رہی ہوں کہ نہیں۔ ایک سال گزر گیا، اسی طرح باقی عمر بھی گزر جائے گی۔ اب نہیں، یہ آخری ملاقات ہے۔ بوڑھا پہیے پر جھک چکا تھا، اسٹیمر تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا۔ ڈھاکے میں آپ کہاں ٹھہرے ہیں؟ لڑکی نے بالکل نارمل آواز میں دریافت کیا۔ اوما کے ہاں، وہ ہنسا۔ ایک زمانہ تھا کہ ووڈ لینڈ میں ہمارے فرشتے تک نہ بھٹک سکتے تھے۔ نئی خبر، ہمارا ایک فرشتہ تو نہیں، خیر ہمارا ایک فرشتہ تو بھٹکا تھا۔ اس نے پیار سے لڑکی کے بالوں کو چھوا۔ وہ جھنجھلا کر پرے سرک گئی۔ وہ کہتا رہا، اب ہم مزے سے عین سر پریتوش رائے کے گیسٹ روم میں ڈٹے ہوئے ہیں۔ اوما سے تم کب سے نہیں ملی؟ مدتیں ہو گئیں۔ آنا ان سے ملنے، وہ دلی سے میرے ساتھ ہی آئی ہیں۔ آج کل ان کے والدین کلکتے گئے ہوئے ہیں، اس لیے سارے دوستوں کا اڈا بے فکری سے وہیں ہوتا ہے۔ دلی میں آپ امپیریل ہوٹل میں ٹھہرے تھے؟ ہم؟ نہیں تو، اوما وہاں مقیم تھی، ہم ایک دوست کے یہاں تھے۔ کیوں؟ تم کو کیسے معلوم ہوا؟ آکاش وانی آئی تھی، لڑکی نے خشکی سے جواب دیا۔ نوجوان نے اسے غور سے دیکھا۔ تم واقعی بدل گئی ہو، ایک سال میں بدل گئی ہو، تم میں تلخی آ گئی ہے، تم اتنی سیدھی، اتنی بھولی تھی، تمہیں کیا ہو گیا؟ کون تمہاری اس تبدیلی کا ذمہ دار ہے؟ اس نے لجاجت سے کہا۔ ماں، مجھے مضبوط بنا، مجھے فولاد کی طرح مضبوط بنا۔ لڑکی آنکھیں میچ کر دوسری طرف دیکھنے لگی، لیکن ہر سمت دریا کا دھندلکا طاری تھا۔ تم دن بھر گھر پر رہتی ہو؟ جی ہاں۔ میں کسی وقت تمہارے یہاں آ سکتا ہوں؟ کسی وقت نہیں۔ کیوں؟ ایسی ہی، میری مرضی۔
अच्छा। स्टीमर अब दरिया के मोड़ से गुजर चुका था। मल्लाह ने पहिया घुमाना खत्म कर दिया। सामने रोशनी का रास्ता बेहद वसी हो गया। वो दोनों जंगले पर झुके दरिया की मनव्वर लहरों को तकते रहे। गहरा मुतलातिम दरिया, मनव्वर पानी, हद नज़र तक रोशन, चारों खूंट पानी। इब्तिदा में खला था और तारीकी और खुदा की रूह पानियों पर डोलती थी। ये तख्लीक कायनात की रात थी और खुदा ने कहा रोशनी और रोशनी हो गई। और खुदा ने देखा कि रोशनी अच्छी है और खुदा ने रोशनी को तारीकी से जुदा किया और आदम व हव्वा को बनाया और एक दूसरे के रहमो करम पर छोड़ दिया। आदम व हव्वा स्टीमर के जंगले पर झुके खड़े हैं। इस त्यारे को और आगे ले जाऊं तो ये बुजुर्ग कप्तान हजरत नूह हैं, जो हम दोनों को न जाने कौन सी अरारत की समत लिए जा रहे हैं। नौजवान जेर लब मुस्कुराया। रोशनी और तारीकी, मौत व हयात, दुख और सुख, फ़राक़ और वसाल, जुनूँ और ख़िरद, संगम तो ग्वालंदु घाट पर परे बहुत दूर रह गया। गंगा और ब्रह्मपुत्र की लहरों से बना ये दरिया, इसके पानियों में गंगा कौन सी है और ब्रह्मपुत्र कौन है? लड़की को जोर की छींक आई। वो उसकी तरफ मुड़ा। वो सूं सूं कर रही थी। तुम्हें सर्दी लग जाएगी, चलो अंदर चलें। नौजवान ने मुतफक्कर होकर कहा। नहीं, मैं तो यहीं खड़ी रहूंगी, लड़की ने जिद से जवाब दिया। फिर वो एकदम खिलखिलाकर हंसने लगी, फिर फौरन संजीदा हो गई। वो उसे हंसता देखकर मसरूर हुआ। वो खुद भी कहकहा लगाकर हंसने लगा। फिर उसने आहिस्ता से रेलिंग पर रखे हुए लड़की के हाथ पर अपना हाथ रख दिया। लड़की ने अपना हाथ नहीं हटाया। साहिली बत्तियां तुतलके में टिमटिमा कर गुजर चुकी थीं। नारायणगंज की रोशनियां करीब आती गईं। स्टीमर मसरूफ बंदरगाह के उजाले में दाखिल हुआ। नारायणगंज सामने जगमगा रहा था। नारायणगंज, इसकी गलियों की नहरों पर चलती कश्तियां, जूट स्टेशन गहमा गहमी, बाहर अंधेरे में छुपी कच्ची सड़कें, नीम शिकस्ता मुगल पुल, खेत, तवील अंधेरी शाहराह जिसके सिरे पर ढाका हमेशा की तरह मुंतजिर मिलेगा। शफीक, महफूज, मामून शहर। दुनिया मुतज़लज़ल हो चुकी थी, मगर शायद मौजूद थी। मुसर्रत का वजूद भी था, मिलना मुमकिन था। आखिर दुनिया में ऐसे लोग भी तो मौजूद होंगे जिन्हें चैन और खुशी मैसर है और मुसर्रत के हुसूल में खुद गर्जी गुनाह है। लड़की ने हवा से बचने के लिए खादी सिल्क की दोहरी चादर मजबूती से अपने शानों के गिर्द लपेट लिया।